हेड लाइन्स आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं तालीम दुश्मनी। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के तहत चलने वाले स्कूलों के फंड्स रोक लिए गए। जंग के 350 स्कूलों के 10,000 से ज्यादा उस्ताद तनख्वाहों से महरूम, दीगर अमला भी तनख्वाहों का मुंतजर रह गया। अब एजुकेशन फाउंडेशन के तहत चलने वाले स्कूलों को मसाइल ने आ घेरा है। फंड्स की फ्राहमी रुकने से हर में लगभग 4,000 स्कूलों में तालीमी सरगर्मियां मुतासिर होने का खदशा है। जिला झंग के लगभग 350 स्कूल्स भी पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के फंड्स के मुंतजिर हैं। प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन झंग के सदर नदीम ज़या, साबिक सदूर गुलाम नबी, राना इशफाक, जुल्फिकार, राना मोहम्मद अरशन ने पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के रवैये पर इजहार अफसोस किया। बहुत ही गंभीर किस्म के मसाइल है। इसके साथ साथ कुछ मसाइल और भी हैं, जैसे कि 4-5 साल से पेमेंट बढ़ाई ही नहीं गई 550 रुपए में। अब मुझे ये बताएं कि 8 साल बल्कि अब मुझे ये बताएं कि 550 रुपए में गुजारा हो सकता है। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के तहत काम करने वाले 10,000 से जायद उस्ताद की तनख्वाहें भी रुक गई हैं, जबकि स्कूलों के दीगर मुलाजमीन भी तनख्वाह के मुंतजिर हैं। स्कूल की इमारत के किराए और बिजली के बिल अदा करने के लिए भी जेब में आना नहीं। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के स्कूलों में मौजूद 1.5 लाख से जायद तलबा का मुस्तकबिल दाव पर लगा हुआ है। उस्ताद ने तनख्वाह न मिलने की शिकायत भी की। इदारे में बहुत से लोग इस वजह से परेशान हैं क्योंकि हमें इन टाइम पे नहीं मिल रही। पेमेंट ना मिलने की वजह से हमें मैनेज करना पड़ रहा है। इन सारी चीज़ों को मैनेज करना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो रहा है। तो हमारी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि इन टाइम पेमेंट हमें दें ताकि हम लोग अपने इदारे को अच्छे तरीके से मैनेज कर सकें। स्कूल इंतजामिया ने हुकूमत पंजाब से अपील की है कि फंड्स जल्द जारी किए जाएं ताकि स्कूलों में तालीमी सरगर्मियां जारी रह सकें। कैमरामैन अली अब्बास के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, सिटी 41 झंग। बिजली के बिलों में टैक्सेस अदा नहीं कर सकते, फैसलाबाद अंजुमन ताजरान कचहरी बाजार का घंटा घर चौक में एहतजाज हुआ। हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। बिजली बिलों में बेजा टैक्सेस के खिलाफ कचहरी बाजार के ताजर बने सरापा एहतजाज में ताजरों ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौका पर PTI रहनुमा शेख सलमान आरिफ का कहना था 20-25 रुपए वाला यूनिट 60 रुपए में हरगिज कबूल नहीं। बिजली की जो 25 रुपए से 28 रुपए यूनिट तक की कीमत है, सिर्फ वो हमसे ली जाए। तमाम किस्म के जो ये टैक्सेस हैं वो ख़त्म किए जाएं, पेट्रोल की कीमत नीचे लाई जाए। अगर इन्होंने खर्चे कंट्रोल करने हैं ये अपने करें, ये अपने प्रोटोकॉल्स के करें। एहतजाज में शरीक ताजरों और आम शहरियों का कहना था कि इतने ज्यादा बिल कैसे अदा करें, हुकूमत गरीब आवाम पर जुल्म कर रही है। 25 से 30 हज़ार मेरी इनकम मंथली, मैं हर 3 महीने पिछले 3 महीने से 24,000, 20,000, 25,000 बिल पे कर रहा हूँ। कल मैं अपना 24,000 का बिल पे करके आया हूँ। ये देखें मेरे पास बिल है। अब मुझे ये बताएगा पूरी तनख्वाह का बिल पे करूँ या अपना सर्कल चलाऊँ, खाना कहाँ से खाऊंगा, सारा महीना कैसे सर्वाइव करूंगा। ताजिर हो या आम शहरी, हर कोई बिजली बिलों को लेकर परेशान दिखाई देता है। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ मोहम्मद अली नारू, सिटी 41 फैसलाबाद। और अभी आपको बताएं फैसलाबाद में एक्सपोर्टर्स की धुएंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस के नताइज आने लगे। एनर्जी टैरिफ पर वजारत कॉमर्स टेक्सटाइल ने आज अहम बैठक लगा ली। मुख्तलिफ एसोसिएशंस के अहदेदारों को मदऊ कर लिया गया। मीटिंग में ग्रुप लीडर इब्तिमा गौहर एजाज समेत दीगर एसोसिएशन अहदेदारों को बुलाया गया है। साबिक चेयरमैन पेटिया सहील पाशा और साबिक चेयरमैन PHMA काशिफ जिया को भी शामिल किया गया। आज वजीर खजाना इसहाक डार की ज़ेर सदारत मीटिंग मुनक़िद होगी जिसमें बिजली और गैस की सप्लाई के मसले पर तफसीली गुफ्तगू की जाएगी। बात करें डेंगू के हवाले से तो डेंगू मच्छर के शदीद हमले जारी। फैसलाबाद में मजीद 6 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई। अलाइड अस्पताल में 4 जबकि डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में 2 मरीज सामने आए। रवां साल अलाइड अस्पताल में 100, डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में 26 डेंगू मरीज रिपोर्ट हुए। दोनों अस्पतालों में रिपोर्ट होने वाले मरीजों की तादाद 126 हो गई। आगे बढ़े और आपको बताएं NA 108 में ज़िमनी इलेक्शन का इनेकाद रोका जाए। तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली के 10 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात रुकवाने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया।
پی ٹی آئی کے فاروق حبیب اور ڈاکٹر شیری مزاری سمیت 10 مستعفی ارکان نے بیرسٹر علی ظفر کے ذریعے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست جمع کرائی، جس میں اسپیکر قومی اسمبلی، سیکرٹری قومی اسمبلی، الیکشن کمیشن اور وفاق کو بذریعہ سیکرٹری کابینہ ڈویژن فریق بنایا گیا۔ درخواست میں ارکان کے استعفوں کی منظوری، الیکشن کمیشن کی جانب سے ڈی نوٹیفائی کرنے اور ان نشستوں کو خالی قرار دے کر ضمنی انتخابات کے اعلان سے متعلق نوٹیفیکیشن کو چیلنج کیا گیا ہے۔ پٹیشنرز کے مطابق پاکستان تحریک انصاف نے تمام ارکان سے سیاسی مقاصد کے لیے استعفے طلب کیے تاکہ نئے مینڈیٹ کے لیے الیکشن میں جایا جا سکے۔ تمام 123 ارکان نے مشترکہ طور پر استعفے دیے جنہیں ایک ساتھ نہیں دیکھا گیا۔ اسپیکر نے تصدیق کے بغیر صرف 11 ارکان کے استعفے منظور کر کے آئین کے آرٹیکل 64 کو پورا نہیں کیا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق اسپیکر اس بات کی تصدیق کا پابند ہے کہ رکن اسمبلی استعفا دینے کا ارادہ رکھتا تھا۔ استعفا اصلی ہے جو اس نے اپنی مرضی سے دیا۔ انتخابات پر مجبور کرنے کے لیے دیے گئے استعفے کو قانون کی نظر میں استعفا نہیں مانا جا سکتا۔ اسپیکر نے قانون پر عمل درآمد اور مستعفی ارکان کو طلب کیے بغیر 12 ارکان کے استعفے منظور کیے جو غیر آئینی اقدام ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ درخواست پر کل سماعت کریں گے۔ اسپیکر کی رولنگ کو کسی بھی فورم پر چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ الیکشن کمیشن نے 11 اراکین کے استعفوں کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ پی ڈی ایم کے مشترکہ امیدوار عابد شیر علی کی میڈیا سے گفتگو ہوئی۔ بولے اگر ان لوگوں نے استعفے نہیں دیے تھے تو پھر کاغذات نامزدگی کیوں جمع کروائے؟ 11 اکتوبر کو مدنی چوک میں ایک اجتماع ہوگا۔ آج یہ اس کے عدالت عظمیٰ کے اندر 8 ان کے اراکین پارلیمنٹ تھے جنہوں نے نامینیشن پیپر بھی جمع کرائے ہوئے ہمارے حلقوں میں۔ اگر انہوں نے استعفے نہیں دیے تھے تو وہ نامینیشن پیپر کس لیے جمع کروائے گے؟ کوئی قانون ہے اس ملک میں، کوئی آئین ہے کوئی اس ملک میں؟ اس وقت تو کہتے جی ہم نے استعفے دے دیے۔ اپنے جلسوں میں کہا انہوں نے استعفے دے دیے۔ انہوں نے کہا جی کہ آؤ الیکشن میں کیوں بھاگ رہے ہیں؟ اور عمران خان اب تم آؤ، تم کدھر بھاگ رہے ہو؟ آؤ حلقوں میں نکلو، فیصل آباد میں نکلو، ہر جگہ نکلو، آؤ الیکشن لڑو۔ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستانی قوم تمہیں کہیں اب بھاگنے نہیں دے گی۔ عمران نیازی گھبرانا نہیں، اب تم نے پاکستان نے گھبرا لیا۔ اب فیصل آباد کے حلقہ این اے 108 والوں کی ڈیمانڈ، اب تم نے گھبرانا نہیں ہے، بھاگنا نہیں ہے، الیکشن لڑو۔ آؤ لوگوں کو ڈیسائیڈ کرنے دو کہ لوگ کس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے سالانہ عظیم الشان مشعل بردار جلوس نکالا گیا۔ جلوس میں عاشقان رسول کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تفصیلات جان لیتے ہیں احمد سعد سے۔ جی احمد، بتائیے گا اس جلوس کے حوالے سے۔ سرکار کی آمد مرحبا، آقا کی آمد مرحبا۔ ماہ ربیع الاول کے مہینے کے آغاز کے ساتھ جو ہے جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے جو ہے جشن سالانہ جو ہے جشن عظیم الشان جو ہے مشعل بردار جو جلوس نکالا گیا۔ جلوس میں جو ہے وہ عاشقان رسول کی جانب سے جو ہے وہ شرکت کی گئی۔ جلوس جو ہے بغدادی مسجد سے ہوتا ہوا اپنے روایتی رستوں پہ جو گامزن ہوا۔ اس ٹائم جو ہے یہاں پہ گلبرگ جو کہ جو ہے اعجاز علی چشتی جی ایم سیل جو وہ ہیں سمر بناسپتی، ان کے گھر کے باہر یہاں پہ ابھی دعا ہوگی اور اس کے بعد جو ہے خطاب بھی ہوگا۔ اسی والے سے ہمارے پاس حضرت مولانا امتیاز قادری صاحب موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں۔ جی سر، یہ بتائیے گا، پہلے تو ہم آپ کو بھی مبارکباد دیتے ہیں ماہ ربیع الاول کے مہینے میں۔ سر، اس میں مسلمانوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں اس حوالے سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری طرف سے بھی تمام امت مسلمہ کو اور اہل علاقہ کو عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارکباد۔ تو میں تھوڑی سی تاریخ عرض کرتا چلوں کہ تقریباً ربع صدی سے، اور اگر ربع صدی کی تاریخی جائزہ لے تو تقریباً 3 نسلوں سے قبلہ پیر سید ہدایت رسول شاہ صاحب اس جلوس کا اہتمام فرما رہے ہیں، اور انہوں نے اس جلوس کا اہتمام کیا اور بنیاد رکھی، اور انہوں نے اس کی روایت ڈالی جو آج ایک مضبوط تناور درخت کی صورت میں اختیار کر چکا ہے، اور اس کا ثمر جو ہے وہ اس پوری امت کو جو ہے وہ مل رہا ہے اور تقسیم ہو رہا ہے۔ اچھا، آتے ہیں اس کے مقصد کی طرف۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد پر اس جلوس کا اصل مقصد یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مقدسہ کا جو رحمت للعالمین کا پہلو ہے اس کو عام کیا جائے، اور معاشرے کو بتایا جائے کہ معاشرے کی بقا صرف اسی میں ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت للعالمین جو ان کی ذات کا غالب پہلو ہے اس پر عمل کیا جائے، اس کو دلوں میں اتارا جائے۔ اچھا، جو عالمی سطح پر اور قومی سطح پر ملک کو اور پوری دنیا کو مسائل درپیش ہیں، امن و عالم کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، اس کا واحد حل یہی ہے کہ امن کی طرف آیا جائے، اور امن کی طرف آنے کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کی طرف آنا پڑے گا پوری دنیا کو، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت میں جو غالب پہلو ہے رحمت للعالمین اس کی طرف آنا پڑے گا۔ اور اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ہم سب کے لیے پیغام یہ ہے کہ ہم اپنے دلوں کو کشادہ کریں، مسلمانوں کے لیے، غیر مسلموں کے لیے، تمام انسانوں کے لیے اپنے لہجوں میں محبت پیدا کریں، اپنے دلوں میں فراخی پیدا کریں، اپنے ذہنوں میں کشادگی پیدا کریں، اپنے رویوں میں نرمی پیدا کریں، اپنی
یعنی بات چیت، گفتگو، سیرت، کردار، عمل، فعل، کام، میل جول، میل ملاقات، میل ملاپ، ہر چیز میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت للعالمین کا پہلو عملاً نظر آنا چاہیے، تاکہ ہمیں یہ ثابت کرنے میں آسانی ہو جائے کہ ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں کہ جو ساری زندگی رحمت کا درس دیتے رہے اور ان کی ذات سراپا رحمت تھی اور انہوں نے ہمیں محبت دی ہے۔ اب دوسروں کو وہی چیز دی جا سکتی ہے جو اس کے پاس اپنے پاس ہو، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اگر ہمیں محبت دی ہے تو اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے صرف محبت ہی ملی ہے اور انہوں نے ہمیں محبت تقسیم کی ہے۔ تو جب انہوں نے ہمیں صرف محبت عطا کی ہے تو ہمارا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ ہم دوسرے انسانوں کے لیے محبت تقسیم کرنے والے بنے، مسلمانوں کے لیے محبت تقسیم کرنے والے بنے۔ اور یہی پیغام میرے پیر سید ہدایت رسول شاہ صاحب، قبلہ کاری سید قبلہ کاری محمد صدیق قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، قبلہ پیر سید شجاعت رسول شاہ صاحب اور ان کے برادر اصغر پیر سید شفاعت رسول شاہ صاحب، پیر سید حمایت رسول شاہ صاحب، اس آستانہ عالیہ سے جتنے بزرگ اس دنیا میں تشریف لائے، پیر سید زاہد علی شاہ صاحب اور ان کے بزرگ حضرت محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ان سب کا یہی پیغام تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق کو عام کیا جائے، اور اس کو عام کرنے کی عملی مثال یہ ہے کہ لوگوں کے رویوں میں رحم پیدا ہو جائے، دوسروں کے لیے محبت پیدا ہو جائے، امن پیدا ہو جائے، صلح پیدا ہو جائے، دوسروں سے محبت کرنے والے بن جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت کے پہلو کی خاص خیرات عطا فرمائے اور اس ملک کو امن والا بنائے اور اس پورے عالم اسلام کو امن والا بنائے اور اس عالم اسلام کے توسط سے پوری دنیا میں امن قائم ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے۔ احمد سعد اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی غفلت، فیصل آباد ڈویژن بھر میں نئے ٹیکس گزاروں کی تلاش کے لیے مارکیٹوں، بازاروں، ہاؤسنگ کالونیوں اور دیگر کاروباری مراکز کا سروے ہی نہ کیا جا سکا۔ ایف بی آر نے 22 برس قبل آخری جنرل سروے کیا تھا۔ ایف بی آر ہیڈ کوارٹر نے سروے کی ہدایت نہیں دی۔ بینک ٹرانزیکشنز، پراپرٹیز کے انتقال اور دیگر ذرائع سے نئے ٹیکس گزاروں کا سراغ لگایا جا رہا ہے۔ نئے ٹیکس گزاروں کے مطلوبہ اہداف پورے نہ ہونے سے پہلے سے سسٹم میں موجود ٹیکس دہندگان پر بوجھ پڑ رہا ہے۔ فیصل آباد ڈیجیٹل گرداوری پر تاحال عمل درآمد نہ ہو سکا، کسان مشکلات کا شکار۔ جھنگ میں گرداوری میں درستگی اور تصدیق کے لیے ایپلیکیشن لانچ کر دی گئی۔ ڈیجیٹل گرد آوری میں تبدیلی کا مطالبہ کر دیا۔ آن لائن ڈیٹا نہ ہونے سے ریونیو ڈپارٹمنٹ کو ٹیکس کے حصول میں مشکلات، ریونیو سے متعلقہ مشکلات بڑھنے کا اندیشہ بھی پیدا ہو گیا۔ کسان رہنما رانا محمد خان کا کہنا تھا کہ اس سے ریونیو ڈپارٹمنٹ کو بھی ڈیٹا اکٹھا کرنے میں مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ڈیجیٹل گرداوری ہوئی ہے، اس میں 95% بوگس ہے، اس میں فون نمبر غلط لکھے گئے ہیں اور ڈیٹا جو ہے وہ فارمر کے پاس جا کر نہیں لیا گیا۔ ہم نے اس کے لیے تحریری درخواست تحصیلدار صدر کے ذریعے، تاکہ اس پٹواریوں کے تھرو دوبارہ اس کو اثر نو کیا جائے، تاکہ کسانوں کو اگر سبسڈی بھی ملے کھادوں پر تو وہ بھی اس کو بھی یقینی بنایا جا سکے۔ جنگ میں کاشتکاروں کو درپیش مشکلات کے حل کے لیے بورڈ آف ریونیو نے اقدامات شروع کر دیے۔ گرداوری میں درستگی اور تصدیق کے لیے ڈیجیٹل ایپلیکیشن لانچ کر دی۔ کاشتکار گھر بیٹھے گرداوری کے مسائل کے حل بارے درخواستیں جمع کرا سکیں گے۔ بورڈ آف ریونیو نے ریکارڈ درست کرنے کے لیے پٹواریوں کو ٹاسک بھی دے دیا۔ دوسری جانب عوامی سواری کی قیمت میں اضافہ، چائنیز موٹر سائیکل ساز کمپنیوں کی جانب سے 2000 روپے کا اضافہ کیا گیا۔ چائنا موٹر سائیکل ساز کمپنیوں کی جانب سے موٹر سائیکل کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ قیمتوں کا اطلاق آج سے ہوگا۔ موٹر سائیکل کی قیمت میں 2000 روپے تک کا اضافہ ہوا، جس پر ڈیلرز کی جانب سے شدید پریشانی کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ چیئرمین فرینڈز الیکٹرانکس اینڈ انسٹالمنٹ ایسوسی ایشن رانا محمد نوید خان کہتے ہیں، موٹر سائیکل کی قیمتوں میں آئے روز اضافے سے کاروبار متاثر ہو چکے ہیں۔ جس طریقے سے ڈالر نیچے آ رہا ہے، اس طریقے سے کمپنیوں کو بھی ریٹ کم کرنا چاہیے، لیکن کمپنیاں اپنی من مرضی کر رہی ہیں۔ جب ریٹ بڑھتا ہے تو کسٹمر کی قوت مدافعت جو ہے وہ متاثر ہوتی ہے، جب وہ متاثر ہوتی ہے تو دکاندار بھی متاثر ہوتا ہے۔ ڈیلرز کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ موٹر سائیکل کی قیمت بڑھنے سے عام آدمی کی قوت خرید متاثر ہو چکی ہے اور کاروبار بھی نہ ہونے کے برابر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کاروبار متاثر ہوتا ہے تو نہ صرف کاروباری طبقہ بلکہ ہمارے ساتھ جڑے مزدور طبقے کا روزگار بھی متاثر ہوتا ہے۔ اپنی من مرضی کمپنی کر رہی ہے، 2000 روپیہ ریٹ، آئے دن 2000 روپیہ ریٹ۔ لہٰذا ہماری اس حکومت سے اپیل ہے کہ جس طریقے سے وہ ڈالر پر کنٹرول کر رہے ہیں، اس طریقے سے کمپنیوں پر بھی کنٹرول کریں، تاکہ ریٹ کنٹرول ہو، ہمارے کاروبار اچھے طریقے سے چلیں۔
मोटरसाइकिल्स डीलर ने मुतालबा किया कि हुकूमत मोटरसाइकिल साज कंपनियों की जानिब से खुद साख्ता कीमतों में इजाफे पर एक्शन ले और कीमतों को कंट्रोल किया जाए। कैमरामैन अकील नक्काश के साथ फजील अहमद, सिटी 41 फैसलाबाद। ट्रेनों की बंदिश ने महकमा रेलवे को खसारे में डाल दिया। फैसलाबाद में रेलवे मुलाजमीन को ताहाल तनख्वाहें न मिल सकी। मुलाजमीन ने एहतजाजन सिक लाइन और वॉशिंग का काम बंद कर दिया। तनख्वाहें दो, काम लो। महकमा रेलवे ने सारा खसारा मुलाजमीन पर डाल दिया। रेलवे मुलाजमीन को ताहाल तनख्वाहें न मिल सकी। रेलवे मुलाजमीन ने सिक लाइन और वॉशिंग लाइन पर काम बंद कर दिया। रेलवे मुलाजमीन ने तनख्वाहें न मिलने तक काम न करने का फैसला कर लिया। मुलाजमीन का कहना है कि तनख्वाहें न मिलने से घरों के चूल्हे बंद पड़े हैं। महकमा रेलवे जुल्म पर उतर आया है। महंगाई ने पहले ही कमर तोड़ रखी है। हमें 1 महीना 20 दिन तनख्वाह नहीं मिली। 15 को आती है, आज अगले महीने की 5 तारीख हो गई है, हमें तनख्वाह नहीं मिली। हमें 3-4 दफ़ा स्ट्राइक भी किया है। अफसरान बाला से मुतालबा भी किया है कि हमें तनख्वाह दें, हमारे बिल नहीं अदा हुए, बच्चों की फीस नहीं अदा हुई, सौदा नहीं मिल रहा। उनसे रिक्वेस्ट किया कि हमें वो तनख्वाहें दें और अपना हम काम अपने आराम से करें। अगर हमें तनख्वाहें ना मिली तो हम ऐसी हड़ताल भी करेंगे और अफसरान बाला को पहले हम आगाह कर चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद अभी तक मैसेज नहीं आया। रेलवे मुलाजमीन की जानिब से तनख्वाहें न मिलने पर वॉशिंग लाइन और ट्रेनों को वॉश करने का काम बंद कर दिया गया है। कैमरामैन शाहजेब के साथ अवैस अली, फैसलाबाद। और यहाँ आपको बताएं, झंग के गवर्नमेंट हाई स्कूल कायम भरवाना में असातिज़ा और तलबा का प्रिंसिपल के खिलाफ एहतजाज। महकमा तालीम ने एहतजाज का नोटिस ले लिया। सीईओ एजुकेशन मोहम्मद नवाज की हिदायत पर इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी गई। उस्ताद और तलबा की जानिब से प्रिंसिपल आबिद हुसैन के खिलाफ नाजेबा रवैया इख्तियार करने का इल्जाम आयद किया गया है। इंक्वायरी कमेटी में प्रिंसिपल हायर सेकेंडरी स्कूल बाग मोहम्मद इम्तियाज और प्रिंसिपल एमबी हाई स्कूल तालिब हुसैन को शामिल किया गया। इंक्वायरी कमेटी को फैक्ट एंड फाइंडिंग रिपोर्ट में महकमा तालीम के सामने पेश करने की हिदायत जारी की गई है। फैसलाबाद बुनियादी मरकज़ी सेहत को सिक्योरिटी फराहम करने वाली प्राइवेट सिक्योरिटी कंपनी बोगस सिक्योरिटी गार्ड के इंदराज की मद में हुकूमती खजाने को नुकसान पहुंचाने लगी। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। बुनियादी मरकज़ी सेहत को सिक्योरिटी फराहम करने वाली प्राइवेट सिक्योरिटी कंपनी बोगस सिक्योरिटी गार्ड के इंदराज की मद में हुकूमती खजाने को नुकसान पहुंचाने लगी। इसके अलावा निजी सिक्योरिटी कंपनी सिक्योरिटी क्लियरेंस के लिए डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज माँ बच्चा सेहत के जाली दस्तखत करने का भी इंकशाफ हुआ है। प्राइवेट सिक्योरिटी कंपनी 1 साल कबल फौत हो जाने वाले सिक्योरिटी गार्ड की तनख्वाहें भी वसूल कर रही है। डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम डॉक्टर खादिम हुसैन का कहना था 30 सिक्योरिटी गार्ड की जगह 25 सिक्योरिटी गार्ड काम कर रहे थे। डायरेक्टर MRNCH प्रोग्राम पंजाब की जानिब से GB सिक्योरिटी क्लियरेंस मांगी गई थी, इसलिए माह जून 2022 की फहरिस्त चेक की गई तो बोगस इंदराज सामने आए हैं। 5 ऐसे सिक्योरिटी गार्ड थे जो शुरू से ही वो काम नहीं करते थे। 25 जो GB गार्ड थे उनकी मुझे वेरिफिकेशन भी मिल गई, सर्टिफिकेट भी मिल गए। 5 जो थे वो नॉन वेरीफाइड निकले, तो मैंने अपनी हेड ऑफिस को रिपोर्ट कर दी रिटन में कि जो 5 सिक्योरिटी गार्ड हैं वो बोगस अपनी जो है सर्टिफिकेट जमा करवा कर मेरे नाम का वो अपनी सैलरी ले रहे हैं। मार्च 2022 में तैनात हुआ, जबकि जून 2022 में मेरे जाली दस्तखत किए गए। इसके अलावा सिक्योरिटी गार्ड मोहम्मद सरवर 1 साल कबल फौत हो चुका था, मगर इसका नाम भी फहरिस्त में शामिल था और ऐसे में GB सिक्योरिटी कंपनी से मुतल्लिक रिपोर्ट डायरेक्टर MRNCH प्रोग्राम को भिजवा दी है। जो मोहम्मद सरवर 189 RB में जो सिक्योरिटी गार्ड जो नॉमिनी किया गया था उसको वो डेथ हो चुकी थी, उसकी जगह कोई काशिफ नाम का लड़का था वो काम कर रहा था। सर तकरीबन मैंने IHO से जब वेरीफाई किया तो उसने मुझे बोला कि उसको 1 साल पहले उसकी जो डेथ हो चुकी। डिस्ट्रिक्ट IRMNCH प्रोग्राम की जानिब से डायरेक्टर IRMCH से सख्त एक्शन लेने की सिफारिश की गई है। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ आजादार हुसैन, फैसलाबाद। दूसरी जानिब झंग में आबादियों के दुश्मन मिनी पेट्रोल पंप के खिलाफ एक्शन। जिला इंतजामिया ने 14 मिनी पेट्रोल पंप सील कर दिए। असिस्टेंट कमिश्नर झंग दिलावर खान की हिदायत पर गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप के खिलाफ कार्रवाइयां की गई। इंतजामिया ने 14 मिनी पेट्रोल पंप सील करके 5 अफराद गिरफ्तार कर लिए। इसी हवाले से डिप्टी कमिश्नर अरशद भट्टी ने कहा, किसी को इंसानी जानों से खेलने की इजाजत नहीं दी जाएगी। फैसलाबाद में मिलावट माफिया के खिलाफ कार्रवाई। फूड अथॉरिटी ने 2740 किलो मिलावटशुदा मिर्चें कब्जे में ले ली। 3 किलो रंग और 1120 किलो चोकर भी बरामद कर लिया। फैसलाबादियों को सुर्ख मिर्च के नाम पर शहरियों को लाल रंग, बरादा और चोकर खिलाया जाने लगा। फूड अथॉरिटी ने जंग रोड पर कार्रवाई करके मिलावटशुदा मुज़र सेहत मिर्चें बरामद कर ली। डेप्यूटी डायरेक्टर ऑपरेशन जिना टाउन का कहना था कि मौके से 2 ग्राइंडिंग मशीनें उखाड़ ली गई हैं।